الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين كفروا لهم نار جهنم لا يقضى عليهم فيموتوا ولا يخفف عنهم من عذابها كذلك نجزي كل كفور. اس آیت سے پہلے سابق آیتوں میں امت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے افراد سے خطاب تھا، ان کے حق میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک قسم کی بشارت تھی، لیکن مسلمان بھی مجموعی اعتبار سے، عمل کے اعتبار سے مسلمان، مسلمانی پر قائم باقی اور رہنے کے اعتبار سے تین حصوں میں بٹے ہوئے ہیں. یہ تینوں حصے جو بٹے ہوئے ہیں یہ اہل حق ہیں، اہل حق ہیں. مسلمانوں میں جو جماعت بندی، فرقہ بندی ہے وہ متعلق نہیں ہے، وہ مراد نہیں ہے، اس کے بارے میں وضاحت الگ اور تفصیل ہے. بلکہ یہ باریک باریک چھوٹی چھوٹی چیزوں میں اس قدر بٹے ہوئے ہیں کہ جملہ گروپ مجموعہ اعتبار سے گننا چاہو تو 73 ہو جاتے ہیں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ 73 میں 72 72 یقیناً دوزخی ہیں، جبکہ انہوں نے نماز بھی پڑھائے پڑھتے ہیں، قرآن بھی پڑھائے پڑھتے ہیں، روزے بھی رکھتے ہیں، مسلمانوں میں شمار ہوتے ہیں، ہر ایک کو اپنے اسلام کے اوپر غرور بھی ہے، فخر بھی ہے. اس قدر فرق اس انتہا کو پہنچا ہوا ہے کہ یہ سمجھتے ہوئے کہ صرف اور صرف میں ہی حق پر ہوں بلکہ جنتی ہے تو میں ہی اس فریق سے تعلق رکھنے والا جنتی ہے، یہ نہیں ہے. قرآن نے کہہ دیا یحسبون انہم یحسنون صنعا، کرتے چلتے ہیں عمل بھی، سمجھتے ہیں کہ سب ہم ہی کر رہے ہیں. کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر فریق خوش فہمی میں مبتلا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ وضاحت کے بعد صحابہ پریشان دکھے تو فرمایا ما انا علیہ و اصحابی کے الفاظ سے اطمینان دلایا، اس کا فریق یہ کچھ ہے، تم دعوے چھوڑو، کوشش یہ کرو. اللہ تعالیٰ نے جو سکھلایا، سمجھایا، تعلیم دی، تربیت دی مجھ کو، یہ مفہوم بھی حدیث کا چھے ادبنی ربی فاحسن تادیبی، میرے رب نے ہر چیز کی تربیت مجھ کو کر دی، وہی کے ذریعے سے، بواسطے جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کے ذریعے سے، حتیٰ کہ نماز فرض کرنے کا حکم ڈائریکٹ دے دیا اللہ تعالیٰ نے معراج میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو، لیکن ابھی پڑھنے کا حکم نہیں دیے، طریقہ سکھائے سمجھائے تک نہیں دیے. پھر جبریل علیہ الصلوۃ والسلام کو بھیجا ظہر سے تعلیم شروع کرے، جبریل علیہ الصلوۃ والسلام نماز پڑھتے گئے، طریقہ سمجھاتے گئے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ کے پیچھے پڑھے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین نے پڑھا. پورے 5 نمازیں ایک دن کے لیے ہر نماز کے اول وقت میں پڑھایا، پھر دوسرے دن ہر نماز کا وقت جہاں ختم ہوتا ہے ختم ہونے سے پہلے پڑھوا دیا، پھر تعلیم دے دی. پہلے دن جو شروع کیے تھے وہ ہر نماز کا اول وقت ہے، وہاں سے اسٹارٹ ہوتا ہے، وقت شروع ہوتے ہی تم پڑھ سکتے ہو، وقت بڑھ رہا ہے پڑھ سکتے ہو، آگے بڑھ رہا ہے پڑھ سکتے ہو،
لیکن جب وقت ختم ہو رہا ہے اس سے پہلے ہو جانا چاہیے وہ نماز، اس کے آگے نہیں بڑھنا۔ ہر قسم کی تعلیم دی، تربیت دی اللہ تعالیٰ نے۔ جب یہ تربیت دی تو اس تربیت کے اوپر صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین قائم رہے، باقی رہے۔ اب اس بارے میں بڑی طویل تفصیل ہے، تقریر ہے، وضاحت ہے وغیرہ، مگر اس میں خلاصہ یہ ہے جس طریقے کے اوپر اللہ نے بتایا تعلیم دی، تربیت دی، جس طریقے کے اوپر میں قائم ہوں وہ ہر چیز کا طریقہ بتا دیے۔ ضرورت پڑی تو عملاً پریکٹیکل، جہاں ضرورت پڑی تو تھیوری وضاحت زبان سے۔ پھر پوری زندگی میں صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کے ہر پہلو، ہر عمل کے اوپر نظر رکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ جہاں خطا ہوئی، غلط فہمی ہوئی، وضاحت کر دی گئی۔ قرآن کے 6600 کے قریب آیتوں میں صرف 500 آیتوں میں یہ تفصیلات ہیں، لیکن اس میں سب سے پہلی چیز ہے جو 6000 آیتیں ہیں، وہ صحیح عقیدہ فہم کو سمجھانے کے لیے، جو ایمان اصل یہ ہے، اس کے بعد عمل کی اہمیت ہے۔ تو یہ مان علیہ وصحابی کے اندر بھی تین فریق میں بٹے، یہ کل کی بیٹھک میں وضاحت چلی، ختم ہو گئی۔ اس کیفیت پر رہنے والوں کے لیے انعام خداوندی کیا ہوں گا، وضاحت کر دی گئی۔ تو قرآن کا طریقہ ہے جب ان طریقوں سے ہٹ کر جو انکار کرتے ہیں، اقرار نہیں کرتے، موت سے پہلے توبہ نہیں کر لیتے، اس طریقے سے پلٹ کر نہیں آتے، ان کا انجام آخرت میں کیا ہوگا آج کی ان آیتوں میں ہے۔ جو آخرت میں ہوگا اور ہوگا، جس میں شک و شبے کی کوئی گنجائش نہیں، اس لیے قرآن ہر چیز کو بیان کرنے سے پہلے سورہ فاتحہ کے بعد قرآن شروع ہوتا ہی ہے، ذالک الکتاب، یعنی یہ قرآن، لا ریب فیہ، اس میں مذکورہ چیزوں میں کسی ایک چیز میں بھی ذرہ بھی نہ شک ہے نہ شبہ ہے، کیا ہے کہ ایسا نہیں، بالکل یقین پختگی کے ساتھ پیدا کرنا، اس کے بعد پوری وضاحت ہے۔ تو آج کی اس آیت میں جو ابھی تلاوت کی گئی، اب یہاں سے اس کا ذکر ہے، اب رہا جو لوگ نا اب ان طریقے کو چھوڑ کر مسلمان، تین حصوں بٹے تھے، ایک تو تھے، پھر بھی غلطیاں کرتا ہے، ایمان عقیدے سے ہٹا نہیں، پھر بھی غلطیاں کرتا ہے، ظالم النفسی بتائے تھے، کبھی پڑھتا ہے نماز، کبھی چھوڑتا ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، مسلمانی کے اعمال بھی ہیں زندگی میں اور اس کے خلاف ورزیاں بھی ہیں، لیکن ایمان کے اوپر ہے۔ دوسرے عملی پریکٹیکل لائف میں اس کا وبال ان کو بھگتنا پڑے گا، آخر کار جنت میں جائیں گے الگ بات ہے۔ پھر دوسرا معتدل، ہر قسم کے فرائض ذمہ داری کو کرتے چلتا ہے، زائد ذکر شغل وغیرہ کی طرف توجہ کم دیتا ہے، لیکن ایک فریق ہے ان معاملوں میں سب سے پہلے آگے بڑھ کر سبقت کرتا ہے، مظاہرہ کرتا ہے، مثلا طور پر اذان کی آواز آتی اسی لیے کہ ساری چیزوں سے دماغ کو ہٹا دو، موو ہو جاؤ، حرکت میں آ جاؤ۔ اب یہ سوچنا ابھی تو ٹائم ہے نا، جائیں گے، اب ٹائم بالکل شروع ہو گیا، جائیں گے، ایک آدھ رکعت تو ملیں گی، فائدہ تو ملے گا، فتوے میں چلے جاتا ہے۔ فتویٰ کیا ہے؟ آخر رکعت میں ملے تو آپ جماعت کے ساتھ نماز پڑھ لیا، یہ فتویٰ ہے، تقویٰ وہ نہیں ہے۔ تقویٰ یہ ہے پہلی رکعت میں تکبیر تحریمہ میں شریک ہونا،
نماز شروع ہوتی ہے اللہ اکبر سے، پہلا جو اللہ اکبر ہے واجب ہے، یعنی فرض ہے، فرض ہے. پھر فتویٰ کیا ہے، پہلی رکعت کی خیرات ختم ہوتے کے بعد بھی آپ پہلی رکعت میں شریک ہو گئے تو پوری نماز پڑھ لیے، یہ فتویٰ ہے، تقویٰ نہیں ہے. یہ سابقون بالخیرات کے اندر آتے ہیں، ان کے انعامات کا ذکر تھا، یہ اس کا بیان ہو چکا. تو اب ان آیت میں اب رہا کہ جو اس طریقے کو اختیار نہیں کرتے، نافرمانی گزرے، نافرمانی کا درجہ کس قدر بھی ہو تو ہو، اللہ نے فرمایا ان کے لیے تو دوزخ ہے، دوزخ کی آگ ہی ان کا حق، ان کی قسمت بنے گی آخرت میں، جنت میں جانے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اور وہ مقام کیسا ہے، یہ انجام کو بتا کر خوف دلا دیا گیا، جس سے خوف پیدا ہوں گا اپنی زندگی کا جائزہ لے گا. تو دوزخ کیا ہے جو زندگی وہ ہوگی، قرآن میں جگہ جگہ پورا خاکہ تصویر بنا کر پیش کر دی گئی ہے، الگ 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 الگ. یا ایک پہلو، چلو آگ میں ڈالیں گے جل جائیں گے، راک بن جائیں گے، ختم ہو جائیں گا، ایسا نہیں. اسلامی روح کے ساتھ بھی زندگی گزارا، اس کو بھی موت نہیں. جس کا ٹھکانہ دوزخ بن گیا، اس کو بھی موت نہیں، ہمیشہ ہمیشہ کے لیے رہے گا. تو لہذا ان کے اوپر اللہ تعالیٰ کا کہ ان کی پھر وہاں پر موت ہو کر فیصلہ کر دیا جائے کہ پھر وہ وہاں مر جائیں گے، معاملہ ختم ہو جائے گا، ایسا نہیں. نہ مریں گے اور نہ وہ عذاب کی شکل جو شروع کر دی گئی تھی کبھی بھی ختم نہیں ہوں گی. پھر آپ کہیں گے عادت پڑ جائے گی برداشت کرتے کرتے. سورہ نساء میں وضاحت ہے، کلما نضجت جلودہم بدلناہم جلودا غیرہا لیذوقوا العذاب. یقیناً جل جائیں گے آپ، چمڑی ختم ہو جائے گی. جو جو ان کی چمڑی ختم ہو جائے گی، پھر فور اللہ تعالیٰ پھر اوریجنالٹی پیدا کر دی گئے. تکلیف جو ہوتی ہے یہ انسان کے اوپری حصے پر، یہ چمڑی جس کو کہتے ہیں، انسان کو چمڑی نہیں ہوتی، الگ سے اس کا چمڑا کھینچے تو نکلتا نہیں انسان کا، اتنے ذرہ سے کھروچا لگ گیا تو فوراً خود دکھنے لگتا. کسی انسان کو کمر سے آدھا بھی کاٹ دو، الگ کر دو تو بھی زندہ رہ سکتا ہے، لیکن بھاپ میں جھلس گیا تو اس کو زندہ دیکھنا بہت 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 دشوار ہے. یہ جھلسنے کے بعد یہ سیفٹی بارڈر ہے، بیکٹیریا ہمیشہ حملہ کرتے رہتے ہیں. جب ان کا غلبہ ہو جاتا ہے، حتی الممکن کوشش کرتے ہیں، اباؤ 99% آگ میں جھلسا شخص مرنا یقینی، 99% زیادہ تھوڑا سا امکان، اس کیفیت میں بھی زندگی لوٹ سکتی ہے، یہ امکان کم. پیر کاٹ کے ہٹا دو زندہ رہے گا، ہاتھاں کاٹ کے نکال دو زندہ رہے گا، کانا کاٹ کے نکال دو زندہ رہے گا، ناک کاٹ کے نکال دو زندہ رہے گا. تکلیفیں وغیرہ مصیبتیں برداشت کرنا پڑے گا، لیکن جھلسنے کے بعد یہ کیفیت. تو اب اس آیت میں ذکر کر دیا گیا کہ ان کی جلی ہوئی چمڑی کو فوراً پلٹا دیتے ہیں. تو درد والا احساس یہ چمڑی میں، اس لیے ڈاکٹر یا نرس انجیکشن دینے کے لیے سوئی لے کر آتی ہے، اب چمڑے والی ایک احساس ہونے لگتا ہے، بس تو آہستہ آہستہ کہنے لگتی ہے. جو اس چمڑی کو پار کر کے سوئی اندر جاتی ہے، پورے بدن کے اندر ڈھکل دو، تکلیف نہیں ہوتی. یہ ایسا دکھ اور درد کیسے اوپر کی چمڑی کے اوپر ہے. اس لیے اللہ نے فرمایا یہ چمڑیاں جون جون جل جائیں گی، پھر فور پلٹا دی جائیں گی، تاکہ تکلیف کا احساس اول مرحلے میں جو ہوا تھا ہمیشہ وہی رہے گا، وہی رہے گا، وہی رہے گا. تو وہ موت بھی نہیں آئیں گی کہ معاملہ ختم ہو جائے،
اور نہ عذاب میں کمی نہیں کی جائے گی. کذالک نزدی کل غفور, اس طریقے سے ہر ناشکر انسان کے لیے اللہ کی نعمتیں جو بتا دی گئیں طور طریقے اس کو یقین نہ کرنے والوں کے لیے ہمارا طریقہ عادت خداوندی یہی ہے کہ ان کو ایسا ہی بدلہ دیں گے. اسی کی مزید وضاحت, اب نتیجے میں ہمیشہ چیختے چلاتے, یہ چلانا بہت تیز ہو جائے تو اس کو اردو میں کہتے ہیں الڈانا الڈانا, پوری طاقت لگا کے آواز نکال دینا تکلیف میں. وہ یس طریقہ نہ پھر چیختے چلاتے الڈاتے رہیں گے. قرآن میں دوسری جگہ وہ فرشتوں کے اوپر بھی ذرہ بھی ہمدردی نہیں آئے گا, اس لیے کہ ان کے اندر ہمدردی والی کیفیت پیدا کیاش نہیں اللہ تعالیٰ. ان کا کام جلانا ہے جلاتے رہیں گے, جلانا ہے جلاتے رہیں گے. جیسے مرغیاں کاٹنے والے, جانور کاٹنے والے, کاٹتے کاٹتے ان کے دل سخت ہو جاتے ہیں. کوئی دوسرا دیکھا تو ابا ابا اس کی جان جا رہی ہے, فلاں ہو رہا رہے, کیسا تڑپ رہا دیکھ رہے. آپ کے دل میں بھی ایک تکلیف کا احساس ہونے لگتا ہے, مگر وہ تو اسی کی عادت پڑ جاتی ہے. ضرورت کے لیے الگ بات ہے, بحثیت پیشہ زیادہ اچھا پیشہ نہیں ہے, چونکہ دل میں سنگ دلی سخت قلبی والی کیفیت پیدا ہوتی ہے. وہ چیختے چلاتے رہے کہیں گے اے ہمارے رب, اب ہم رب مانتے ہیں آپ کو. جھگڑا رب ماننے کا ہے, اللہ کے ماننے کا نہیں ہے. ہر قوم اللہ کو مانتی ہے, لفظ بدلو الگ نہیں, اوپر والا ہے یعنی اللہ ہے. نام بول دو, دیوڑو بولو, رام بولو, ایشور بولو, ایل بولو, ہبرو زبان میں جیسے اسرائیل ہے, اسماعیل ہے, عربی میں لے لو سمیع اللہ, اسماعیل کے معنی سمیع اللہ. آپ نے دعا فرماتی اسمعی اللہ ایل اللہ, 3000 زبانیں حضرت اعظم علیہ الصلوۃ والسلام کو سکھائے تھے اللہ تعالیٰ, ہر چیز بتا دیے. لیکن بعض روایتوں کے مطابق چلتے رہی دنیا, حضرت نوح علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے میں آپ کی دعا کو قبول فرما کر ساری زمین پہ یہاں سے وہاں تک رہنے والے سارے انسانوں کو ختم کر دیا, ختم کر دیا اللہ نے. پھر جو آپ کی کشتی میں کچھ کم 80 افراد بچے تھے صرف, پورے 80 بھی نہیں تھے, اس وقت 72 لینگویجز باقی تھے, 72 زبانیں. ہر علاقے میں زبان کا لہجہ الگ ہے. آپ کی اپنی اردو کو لے لو, شہریوں کا انداز ایک ہے, شہر سے ہٹ کر دیہات میں چلے جاؤ اندازہ لگے, پھر ادھر کا اندازہ لگے, پھر اس میں شیرینی کمال والا بھی ہے جو ہندوستان میں بہت کم دیکھنے کو آ رہا ہے. ہے نمونے, ایک ہی زبان میں لہجے الگ الگ. آپ کو بولنا, آپ کہنا تو اپے اچھے ہیں سو, یعنی کہ آپ اچھے ہیں خیریت سے ہیں. چلیے, تو یہ چیختے چلاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس سے دوزخ کی آفت سے ہمیں نکال دیجئے نا. جب یہ اللہ یاد آئے گا, اللہ کا اقرار کریں گے, مگر وہ اقرار کام کا نہیں, اس زندگی میں کرنا ہے. وہ کیا ہوں گا سمجھا دیا گیا, دکھلایا نہیں گیا, اب دیکھنے کے بعد تو سمجھ میں آ جائے گا. وہ ایمان کام کا نہیں ہے. یہ کہیں گے کہ ہم آپ کو رب مانتے ہیں, پھر آپ ربوبیت کے مطابق جو آپ اتنے احکام دیے تھے زندگی لوٹا کر دنیا میں بھیجیے, بھلے تھوڑے دن کے لیے صحیح, نامل سالی آپ کے بعد دیکھ لینا. جب بھی کریں گے نیک اچھا عمل ہی کر کے بتائیں گے, برے عمل کے بارے میں نہ سوچیں گے نہ کریں گے. جو
جو اب تک اس دنیا میں ہم کرتے تھے موت سے پہلے وہ عمل ایک بھی نہیں کریں گے. آپ جو فرمائیں وہ کریں گے. جھوٹ نہیں بولا کبھی نہیں بولیں گے. غیبت نہیں کرنا ہرگز نہیں کریں گے. کسی کو تکلیف نہیں دینا ہرگز نہیں کریں گے. کسی کے دل کو نہیں دکھانا ہرگز نہیں دکھیں گے. شراب نہیں پینا ہرگز نہیں پیئیں گے. کسی کو قتل نہیں کرنا ہرگز نہیں کریں گے. کسی سے نفرت نہیں کرنا آپ کو حکم تھا اب ہرگز نہیں کریں گے. اللہ نے فرمایا ہم نے موقع دیا آپ کو. کیا موقع دیا؟ کیا ہم نے تمہاری زندگی کو دراز نہیں کیا؟ کوئی 20 سال 30 سال 35 سال 40 سال 50 سال 60 سال 70 سال اوسط عمر 70 انتہا اوسط ایوریج. جوانی کی انتہا 40 40 ایئرس 41 سے 50 تک ادھڑ. یعنی جوانی اندر سے کھسکنے لگتی ہے بڑھاپا اندر گھسنے لگتا ہے. تو ایک اعتبار سے جوان ہے بھی نہیں بھی. ایک اعتبار سے بوڑھا ہے بھی نہیں بھی. ابتدائی جوانی اس لیے اس کو نو جوان بولتے ہیں. جوان نہیں جوان تو 30 سے 40 سال صرف 10 سال کا پیریڈ. اس میں عقل پختہ ہو جاتی ہے. یہ عمر میں نوجوانی میں یعنی 15 سال سے 28 اور 30 تک جوش رہتا ہے جذبہ رہتا ہے ہوش نہیں رہتا. صحیح ہوش نہیں رہتا الا ماشاء اللہ. رکا دکا بندے رہتے ہیں ان کو تو بچپن میں بھی سمجھ عطا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ پیدائشی طور پر عام فطرت میں. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہم نے عمر نہیں دیا. یہ دیکھا وہ دیکھا تجربے دیکھے اچھے برے دیکھے سب کرے تمیز نہیں کر سکا تو. تو یہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرف سے گائیڈ کرنے والی چیزیں آپ کی زندگی. اور یہ سب اچھائیاں کرنے والے برائیاں کرنے والے اچھے سوچ رکھنے والے بری سوچ رکھنے والوں کے درمیان میں اٹھنا بیٹھنا زندگی گزارنا. آپ اچھائی کو اختیار کرتے ہیں برائی کو اختیار کرتے ہیں. وقت طور پر جو دنیا اچھی دکھ رہی اس کی طرف آگے بڑھتے ہیں یا اصل رزلٹ کی طرف جاتے ہیں. تو ہم نے عمر دیا تھا نا یہ وہ چیز ہے جس میں نصیحت حاصل کر سکتا ہے. حاصل کرنے والوں نے کیا. اپنی زندگی کو پیچھے پلٹ کر دیکھے پھر پلٹے اللہ کے ہو گئے. ایک بزرگ بزرگوں کے بھی امام ہیں. ان کی حیات میں نوجوانی میں بڑے خوش مزاج آدمی عاشقی مزاج آدمی معشوقہ کے گھر وعدہ کر کے اس کے پچھواڑے میں پہنچے صبح کے وقت پر سورج نکلنے کے ساتھ ہی معشوقہ چھت کے اوپر سے وہ جھانکتے ہوئے یہ اپنی منڈی اٹھا کر اس کی طرف دیکھتے ہوئے جو اتنے منہمک ہوئے اتنے خلوص کے ساتھ اخلاص کے ساتھ نہ کبھی پیر کی تھکان دکھی نہ بھوک کا احساس ہوا نہ پیاس کا احساس ہوا نظر ہٹی بھی نہیں. تو گویا یہ انسان پیدا کر سکتا ہے. تو اللہ تعالیٰ وہ فرماتے ہیں عبادت میں توجہ پیدا کر. ہمارے عام طور پر رسمی روٹین ورک کے جیسا چل رہا. نوبت یہ آئی نہ اس کو ان کا چہرہ دکھائی دے رہا نہ ان کو اس کا چہرہ دکھائی دے رہا. جب دیکھے یہ عارضی حسن دنیا کا وہ 4 دن رہتا ہے وہ بھی ڈھل جاتا ہے. کون سی ہنسی نہ رہتی ہر ایک چیپڑی یا چیپڑا بن جاتا ہے. تیز روشنی آج دیکھے فلمی گانوں میں گانا بھی ہے حسن والے حسن کے انجام کو دیکھ ڈھلتے سورج کو وقت شام دیکھ. سورج کو آنکھیں ملا نہیں سکتے جرت نہیں کر سکتے آپ اتنی تیز روشنی روشن جب ڈھلنے آتا ہے غروب سے پہلے
आप घंटों उसको घूर लो, उन्हें आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ता, खत्म हो गई उसका हुस्न। इन्होंने कहा कि आज ही हुस्न के लिए मैंने इतना मुनमिक हो गया, हुस्न की खुदर रखने वाली जात, सारे हुस्नों का मजमुआ अल्लाह ताला की जो जात है, मैं आज तक जिंदगी में एक बार भी तवज्जो नहीं किया। जो ही सर झटके तो सारी दुनिया से बेपरवाह हो गए, फिर आशिक बन गए अल्लाह के, अल्लाह को माशूक बना लिया और ये आशिक बन गए। हबीब अजमी रहमतुल्लाह अलैह का वाकया, बुजुर्गों के वाकयात में भी उनकी जिंदगी में कुछ चले खामियां, लेकिन उसके बाद महफूज हो गए तो सारी खताओं से महफूज हो गए। हर सांस में अल्लाह, सांस के लेने में छोड़ने में अल्लाह, ये कनेक्शन वाले हो गए। तो देखो हम जो उम्र दिए उसका उम्र का भी जायजा लेना, और खास तौर पर जिसके बालों में सफेदी आ गई, ये भी अल्लाह की तरफ से एक नुमाइंदा है तुम्हारे लिए। अब ये जिंदगी तमाम होने वाली है, ये तवज्जो देने के लिए, पैगाम देने के लिए। पैगंबर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने आईने में जब सबसे पहली बार देखा इनके सियाह बाल में अब सफेदी आ गई है, सफेद बाल भी, अल्लाह ताला से पूछे, अल्लाह ताला ये क्या चीज़ है? अल्लाह ने फरमाया वक़ार, वक़ार आने आपका एजाज व एहतराम को जाहिर करने के लिए। आपने फरमाया अल्लाह मजिदनी वक़ारा, तो फिर ये सफेदी और बढ़ाइए मेरे लिए, यानी मेरे वक़ार को ऊंचा कीजिए। अब हम उसको छुपाने के लिए तदबीरा करते रहते, इस्लाम इजाज़त नहीं देता। हाँ अलबत्ता खिजाब पूरी सफेदी में छोड़ने से अच्छा है, खिजाब लगाओ कालापन पैदा करने वाला ना हो, मेहंदी का, वरना उसको अपने हालत पे छोड़ो। तो अल्लाह ताला तो जा तुम नजीर, ये बुढ़ापा तुम्हारे पास आया था ना, ये उम्र के एतबार से जिसको तुम बड़े समझ रहे हो, बड़ाई आई थी ना, ये मौका मिला था ना, इन्हें तंबीह करने वाली चीज़ थी, आगाह करने वाली चीज़ थी, तुम आगाह नहीं हुए। आप कोई कैफियत जो तुम तकाजा कर रहे हो पलटने का, ये हो नहीं सकता, एक ही अंजाम है, फजूखू अब चको। ये नाफरमानों के लिए अब तुम्हारी मदद करने के लिए कुछ भी जरिया नहीं रहा, कोई कर भी नहीं सकता। और ये हिसाब अदल इंसाफ के साथ करेगा अल्लाह ताला, इसलिए कि अल्लाह ताला सारे आसमानों जमीनों के, उसमें रहने वाली हर चीज़ के गैब से अच्छे तरह वाकिफ है, कोई चीज़ छुपने वाली नहीं है। बल्कि ये अकीदा मजबूत कर लो, तुम्हारे सीनों के अंदर भी जो पहलू चल रहा है वो भी पूरी तरह अल्लाह ताला अच्छी तरह वाकिफ है, जानते हैं, किसी एक चीज़ से भी बच नहीं पाओगे। यहाँ तक मज़मून ख़त्म होकर फिर शिर्क से हटने के लिए तौहीद से मुतालिक चंद चीज़ों का तस्किरा, एक आम दलाइल इंसान को समझाने के लिए अब अगली आयतों में, अगली चंद आयतों में, उसके बाद सूरह का इख्तिताम। सुभानअल्लाह।